माला एपिसोड 24 पार्ट नंबर 2। ज़ियाद सुल्तान अब भीड़ में गुम हो चुका था। वो नन्हा सा कार्ड उसकी जेब में सांस ले रहा था, खून आलूद सांसें। वो कार्ड उस वक्त भी उसके वॉलेट में था जब वो ड्राइव करता हुआ उन खेतों के दरमियान से गुजर रहा था। तुम्हें इतना ख़ास क्या है रेपंजल? दफ्तन ज़ियाद ने एक सुलगती निगाह उस पर डाली। हलाल ने चेहरा मोड़ उसकी तरफ मोड़ा। उसकी आंखें हल्की भूरी और लंबी पलकें मुड़ी हुई थीं। तुमने मेरी मम्मी के साथ किया क्या है? वो उसको चुभती आंखों से देख रही थी। उसकी आंखों में खौफ था, न आंसू। उनमें गुस्सा था, बेबसी थी, दुख था। तुम्हारी माँ हमारी कहानी की एक्स्ट्रा किरदार थी। उसके साथ वही हुआ जो एक्स्ट्रास के साथ होता है, लेकिन तुम बहुत स्पेशल हो। कार फ़ोन बजने लगा। उसने एक उंगली से कबूलियत का बटन दबाया तो सारे में नगीना बेगम की आवाज़ गूंजने लगी। वो लड़की कहाँ है ज़ियाद? वो गुर्राई थी। हिलाल फिर से खिड़की से बाहर देखने लगी। जहाँ होना चाहिए। उसकी आवाज़ में बगावत थी। तुमने उसको मेरे पास लाना था। तुम उसको कहाँ लेके जा रहे हो? जहाँ मेरी मर्ज़ी। उसे कॉल काट दी। वो फिर से कॉल करने लगी, लेकिन ज़ियाद ने फ़ोन ऑफ कर दिया। हैप्पी बर्थडे सबरीना, वो कार्ड उसके बटुए के अंदर से पुकार रहा था। जानती हो मैं तुम्हें सरकार के हवाले क्यों नहीं करा? उसका लहजा किसी सांप की तरह फंकारता हुआ था। उसने जवाब नहीं दिया, बाहर देखती रही। क्योंकि मैं तुम्हें सज़ा देना चाहता हूँ, और तुम्हारी सज़ा सख्त होनी चाहिए हलाल, क्योंकि तुम्हारी वजह से 3 ख़ानदान तबाह हुए। तुम्हारा ख़ानदान? वो उंगलियों पे गिन रहा था। मेरा ख़ानदान? क्योंकि तुम्हारे भाई ने मेरी माँ को बीमार किया। फिर उसकी आवाज़ धीमी पड़ी। हलक में गोला फंसा। और वो बेकसूर लड़की जिसको मैंने तुम्हारे लिए मारा था। उसके माथे की नसें उभरने लगीं। एक्सलेटर पर उसके पैर का दबाव बढ़ाया। कार की स्पीड तेज़ हो गई। तुम्हारे लिए इतना खून बहाया गया है, क्या सज़ा होनी चाहिए तुम्हारी सज़ा क्या होनी चाहिए? वो अब उसको देख रही थी। उसकी आंखों में कुछ था। ज़ियाद की रीढ़ की हड्डी में एक सनसनीखेज लहर दौड़ी। तुम जानती हो मैं तुम्हारे साथ क्या करने जा रहा हूँ? मैं जानती हूँ, लेकिन तुम नहीं जानते। वो चेहरा मोड़ के भागते खेतों को देखने लगी। ज़ियाद ने पहले एक कान कंधे तक लगाया, फिर दूसरा कान दूसरे कंधे तक, जैसे थकी हुई गर्दन को रिलैक्स करना चाह रहा हो। बाकी का रास्ता खामोशी से कटा। कार एक इमारत के सामने रुकी। वीराने में बनी एक कई मंजिला इमारत। उसने कार रोकी तो बहुत सी धूल उड़ने लगी। वो तेज़ी से बाहर निकला और फ्रंट सीट तक आया। फिर उसके दरवाज़ा खोला। हैप्पी बर्थडे सबरीना। हर तरफ धूल उड़ रही थी और वो अंदर जमी बैठी थी। उसकी कनी से पकड़कर उस बच्चे को बाहर निकाला। वो चलते चलते रुक जाती, मज़ाहमत करती, लेकिन वो उसे खींचता हुआ दरवाजे तक लाया। दिलावर सामने से चलता आ रहा था। चेहरे से परेशानी टपक रही थी। ज़ियाद, सरकार का फ़ोन आया था। वो बहुत गुस्से। ज़ियाद ने उसे कंधे से धक्का देकर पीछे हटाया और उस बच्ची को कोनी से दबोचे अपने साथ ले जाने लगा। दिलावर एक तरफ को गिर गया। वो सीढ़ियों की तरफ जा रहा था। जानती हो तुम्हारी सज़ा क्या होगी? वो बार बार पीछे को भागती, लेकिन वो उसे खींचते ऊपर ले जाने लगा। सीढ़ियों के इख्तिताम पे एक लोहे का दरवाज़ा था। उसने कुंडी खोली। दिलावर संभल के खड़ा हुआ और भागता हुआ उनके पीछे आया। जानती हो वो छत की सहन में उसे खींचता लाया। उससे पहले कि दिलावर वहाँ आता, उसने लोहे का दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया और आगे से कुंडा लगा दिया। जंग आलूद लोहे की चीखें निकल गईं। ज़ियाद, प्लीज़ ऐसा कुछ मत करना, ये लड़की कीमती है। दिलावर दूसरी जानब से दरवाज़ा पीट रहा था। क्या होगी तुम्हारी सज़ा? वो उसको कोनी से पकड़कर मंडेर तक लाया और एक झटके से कहानी छोड़ी। अब वो दोनों आमने सामने थे, छत के दहाने। हलाल ने दूर से आंखें छोटी करके उसे देखा। उसके घुंघराले बाल हाल हवा से पीछे कोड़ रहे थे। हैप्पी बर्थडे सबरीना। जानती हो तुम्हारी सज़ा क्या है? वो हलक के बल चलाया। वो चंद लम्हे उसे देखती रही, आंखों में बहुत सी चुभन लिए, फिर होंठ खोले। कोई तुमसे कभी मोहब्बत नहीं करेगा। उसकी आंखों में तरस आया। ज़ियाद सुल्तान के चेहरे की रंगत तगीर हो गई। कोई तुमसे कभी मोहब्बत नहीं करेगा। मेरी माँ मुझसे मोहब्बत करती है। उसने एक एक लफ्ज़ पे जोर दिया। और दरवाज़ा धड़ धड़ बजाया जा रहा था। मगर वो मर जाएगी। वो बिना पलक झपके उसे देख रही थी। छत के कोने में बने एक कमरे की खिड़की में एक साया सा था। कोई वहाँ से उन्हें देख रहा था। तुम्हारी वजह से मेरी माँ मर जाएगी, तुम्हारी भाई की वजह से। वो बोला तो उसकी आवाज़ में घबराहट थी, कर्ब था। तुम्हारी वजह से वो लड़की अपनी जान से गई। तुम वजह हो हर चीज़ की। और आज उसने आस्तीन से माथे पे आया पसीना साफ किया। आज हम उस वजह को ख़त्म कर देंगे। वो आगे बढ़ा और उसको कोनी से थामा, फिर उसे ज़बरदस्ती चंद कदम घसीट के मंडेर तक लाया। वो अभी तक उसको देख रही थी। उसके बाल अब पीछे को उड़ रहे थे और आंखें धूप से सुनहरी लग रही थी। ज़ियाद ने गर्दन झुकाकर नीचे देखा। ज़मीन किसी खाई की तरह दिखाई दे रही थी। हर रपंजर को बचाने के लिए शहजादे नहीं आया करते। वो उसे देखते हुए तन से कह रहा था, वो मुझे बचाने आएगा। वो अब भी उसको देख रही थी। यहाँ कोई नहीं है जो तुम्हें बचाने आएगा। तुम उसे नहीं जानते। वो आखिर में हल्का सा मुस्कुराई। उसकी मुस्कुराहट में सारे ज़माने की सुगारियत थी। वो मुस्कुराहट उसके मजाक उड़ा रही थी। लोहे के दरवाजे के पार खड़ा दिलावर मुसलसल उसे पीट रहा था। सरकार, उसके सिर पे खून सवार है। शायद उसने अपनी दवा नहीं ली। मैं ये दरवाज़ा नहीं तोड़ सकता।
زیاد مندیر کے کنارے کھڑا تھا اور اس کے کون دبوچے اسے چھوٹی سی لڑکی کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ وہ بھی گردن اٹھائے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کے سنہری آنکھوں میں بہت کچھ تھا، چبھن، ملامت، ترس۔ کوئی تم سے کبھی محبت نہیں کرے گا، وہ جیسے اس کو بتا رہی تھی۔ اب اس کی آنکھوں میں کچھ تھا، کچھ نہ تھا، نہ خوف نہ پریشانی، بس ایک سوگواریت تھی، دھرم، افسوس۔ اگلے ہی لمحے زیاد سلطان نے اس کی کونی چھوڑ دی، پھر اسے دونوں شانوں سے پکڑا اور پیچھے کو دھکا دے دیا۔ وہ کسی گڑیا کی طرح اڑتی ہوئی اونچے چھت سے نیچے جا گری۔ ایک لمحے کے لیے ساری دنیا ساکن ہو گئی۔ اگلے لمحے زیاد سلطان نے گردن جھکا کے دیکھا، نیچے، بہت نیچے، مٹی پہ وہ سر کے بل گری ہوئی تھی۔ اس کی آنکھیں بند تھیں اور سر کے پیچھے سے خون نکلتا ایک سرخ تالاب بنا آ رہا تھا۔ ہاتھ سامنے کو ابھی تک زپ ٹائز میں بند تھے۔ اسے اب کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی سوائے ایک آواز کے، ہیپی برتھ ڈے سبرینا۔ سینکڑوں میل اور کئی سمندر دور ہسپتال کے کمرے میں لیٹا ماہر ایک دم سے اٹھ بیٹھا۔ اس کے ارد گرد اندھیرا تھا، ٹانگ پٹی پہ جکڑی ہوئی تھی، ہاتھوں میں آئی وی لائن لگی تھی۔ اس نے بے اختیار ہاتھ چھڑانا چاہا، سوئی نکل گئی، خون کے قطرے ہاتھ سے گرنے لگے۔ ہلال! وہ گہرے گہرے سانس لیتا اور ان قطروں کو دیکھتا رہا۔ اسے سینے پہ ہاتھ رکھا، وہاں عجیب سے درد اٹھا تھا۔ وہ ایک سرمئی دیواروں والا کمرہ تھا، سفید پردے جنہوں نے باہر کی روشنی کا راستہ روک رکھا تھا، مدھم بتیاں جنہوں نے کمرے کو مزید تاریک کر رکھا تھا، اور سیاہ بالوں والی لڑکی۔ وہ بستر پہ پیر لٹکا کے بیٹھی تھی، اس کا ایک بازو پٹیوں میں تھا اور اس نے ہسپتال کا گاؤن پہن رکھا تھا۔ وہ گم سم سی اپنے پیروں کو دیکھ رہی تھی۔ ذہن میں بہت سے مناظر چل رہے تھے، سرخ خون بوت کے ساتھ وہ گری تھی، آسمان پہ اٹھتا دھواں، وہ سیاہ ماسک والا آدمی جو اس کے ساتھ جھکا تھا، پھر اسپتال کی چھت، وہ اکھڑے سانس لے رہی تھی، چھت پہ لگی بتیاں اس کے ساتھ چل رہی تھیں، شاید وہ کسی اسٹریچر پہ تھی، پھر اندھیرا، پھر وہ ایک دوسرے کمرے میں تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے، اس کے سامنے سوٹ میں ملبوس سفید بالوں والا آدمی بیٹھا تھا۔ وہ آگے کو جھکا اس سے کچھ کہہ رہا تھا۔ کیا تمہیں مرنے سے خوف آتا ہے سبرینا؟ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، پھر ہر طرف اندھیرا تھا۔ اب وہ ایک دوسرے کمرے میں تھی، اس کا پیٹ اور سینہ پہ پٹیاں بندھی تھیں اور بازو کاش میں تھا۔ ایک آئی وی لائن کا سٹینڈ اس ساتھ رکھا تھا، وہ کرسی پہ بیٹھی تھی۔ سامنے ایک میز کے پار وہ دونوں بیٹھے تھے، سفید بالوں والا ملک فرید اور ساتھ بیٹھا آدمی۔ تم جانتی ہو کالنگ کارڈ کیا ہوتا ہے سبرینا؟ اس نے نفی میں سر ہلایا، اسے سینے سے نیچے شدید تکلیف ہو رہی تھی۔ ہر پیشہ ور قاتل کا ایک کالنگ کارڈ ہوتا ہے، وہ جس کے مطابق کام کرتا ہے، اور وہ ہر کالنگ کارڈ کو چھوڑ دیتا ہے۔ ہر پیشہ ور قاتل کا یا سیریل کلر کا ایک اپنا خاص ایم او ہوتا ہے، موڈس اوپرینڈی، یعنی کام کرنے کا خاص طریقہ۔ کچھ اپنے شکار کے جسم کو کسی خاص ترتیب سے رکھتے ہیں، جیسے وہ کوئی پینٹنگ ہو، کچھ اس کو مارنے کے بعد اس کو تصویر لیتے ہیں یا اس کو کسی خاص طریقے سے ٹھکانے لگاتے ہیں۔ کچھ قاتل لاش کے ساتھ اپنا ایک نشان یا کوئی چیز چھوڑتے ہیں، اس چیز کو کالنگ کارڈ کہتے ہیں۔ اس کی دو وجوہات ہوتی ہیں، وہ پولیس پہ طنز کر رہے ہوتے ہیں یا وہ اپنے کام کو آرٹ کی طرح کر کے اپنا دستخط وہاں چھوڑتے ہیں، جیسے آرٹسٹ پینٹنگ کے آخر میں سائن کرتا ہے۔ وہ بھیگی آنکھوں سے سنے گئی، تمہارا کیس میں قاتل نے تمہارے ساتھ اپنا ایک نشان بنایا، وہ دور مجمع میں کہیں کھڑا تھا، وہ وہاں سے جا سکتا تھا لیکن وہ نہیں گیا، اس نے خطرہ مول لیا۔ انہوں نے ایک ٹیپ اس کی طرف بڑھایا، اس پہ ایک تصویر کھلی تھی، پتھر پہ بنا سلیب جیسا نشان۔ یہ سلیب نہیں ہے، یہ کلہاڑے کا نشان ہے جس کے ساتھ دو نقطے بنے ہیں۔ اسے ناسمجھی سے انہیں دیکھا۔ یہ نشان پچھلے 10 سالوں میں یورپ اور مڈل ایسٹ میں 3 لڑکیوں کی لاشوں کے ساتھ ملا ہے۔ کیا تم اس نشان کو پہچانتی ہو؟ اس نے نفی میں سر ہلایا، اس کے معدے کے قریب شدید درد اٹھ رہا تھا۔ یہ سین قابیل کا نشان ہے، مالک فرید بولے۔ بائبل کے مطابق جب قابیل نے حابیل کو مارا تھا تو سزا کے طور پر اس کے بازو پہ یہ نشان بنا دیا گیا تھا تاکہ وہ دنیا میں پھرتا رہے اور اس نشان کو پہچان کے کوئی اسے قتل نہ کرے۔ اس کی سزا ایک طویل اور تکلیف دہ زندگی تھی۔ ہر پولیس ڈپارٹمنٹ ایسے قاتلوں کو ایک نام دیتا ہے۔ اس قاتل کا نام ہماری فائل میں کین کلر ہے۔ یقیناً اس نے اور بھی بہت قتل کیے ہیں، لیکن اس نے یہ نشان صرف 3 لڑکیوں کی لاشوں کے ساتھ بنایا۔ ہماری پروفائلنگ کے مطابق وہ ان 3 لڑکیوں سے ابزرو قسم کے عشق میں مبتلا تھا۔ وہ دور سے ان کو دیکھتا تھا، وہ میرا تعاقب کر رہا تھا۔ وہ ایک دم خوفزدہ ہو گئی۔ یقیناً ایسے قاتل عموماً بچپن میں ابیوز ہوتے ہیں اور وہ اس کا بدلہ معصوم انسانوں سے لیتے ہیں۔ ان کو قتل کر کے ویسی ہی خوشی ملتی ہے جیسے
ڈرگز ایڈکٹ کو ڈرگز سے ملتی ہے، اب کیا ہوگا، اسے کیسے پکڑا جائے گا؟ اس نے ہراساں سی ہو کے ان دونوں کو دیکھا۔ مجھے تو اس کا چہرہ بھی یاد نہیں۔ مسئلہ کین کلر کا نہیں ہے، مسئلہ تمہارا ہے۔ اگر اسے معلوم ہوگا کہ تم زندہ ہو تو وہ تمہیں دوبارہ مارنے آئے گا۔ وہ خاموش ہو گئے۔ تب مالک فرید کھنکارا، کیا تمہیں مرنے سے ڈر لگتا ہے سبینہ؟ اور اس کے سارے درد و تکلیفیں ہوا ہو گئے۔ اب ہر طرف صرف ایک ہی احساس تھا، خوف۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ تمہاری ایک چوائس کرنی ہے۔ کیسی چوائس؟ یا تم اپنی زندگی میں واپس چلے جاؤ، اس کے دوبارہ آنے کا انتظار کرو۔ کوئی بھی سیریل کلر ادھوری جاب کو ایسے ہی نہیں چھوڑ دیتا، وہ ضرور واپس آئے گا۔ ہم تمہیں پروٹیکشن دے سکتے ہیں، لیکن جو شخص اتنے برس سے پکڑا نہیں گیا اس کے بارے میں کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ… انہوں نے گہری سانس لی۔ اور دوسری چوائس؟ ہم تمہیں UK پروٹیکٹ پرسن سروس کے حوالے کر دیں گے۔ وہ کیا ہوتی ہے؟ یہ پولیس یونٹس سے بنا ایک ادارہ ہے جو تمہارے جیسے لوگوں اور حکومت کے گواہوں کو پروٹیکشن دیتا ہے۔ ایک نئی زندگی، ایک نیا ملک اور تمہارے اخراجات، یہ سب حکومت اٹھائے گی۔ اس نے کہتے ہوئے گردن موڑ کے مالک فرید کو دیکھا۔ مسٹر فرید کے بہت اسرار پر ہمیں تمہارے PPS کے حوالے کرنے پہ تیار ہیں۔